पाकिस्तानी फौज के साबिक सरबराह जनरल कमर जावेद बाजवा समेत कोर कमांडोज को खतूत लिखने के मामले पर एक फौजी अदालत ने 5 साल के अदबा मुशक्कत से सजा पाने वाले कंप्यूटर इंजीनियर हसन अस्करी को रहा कर दिया गया। BBC के رابطے کرنے پر حسن عسکری کے اہل خانہ نے ان کی رہائی کے بعد گھر بوسنے کی تصدیق کی، تاہم اس کے ضمن مزید کوئی معلومات فراہم نہیں کی۔ BBC سے بات کرتے ہوئے ان کے وکیل ایمان مزاری نے کہا کہ سزا کے خلاف ملٹری کورٹ آف پولیس میں جمع کرائی گئی حسن عسکری کی سزا کم کر دی گئی تھی۔ یاد رہے کہ فوجی کے اعلی حکام کو خطوط لکھنے کے معاملے پر پاکستانی فوج کے ہی ایک ریٹائر میجر جنرل ظفر مہدی کے بیٹے حسن عسکری کو 2 اکتوبر 2020 کو حراست میں لیا گیا تھا اور ان پر بغاوت اور فوجی افسران کو اپنی کمانڈ کے خلاف سارے جیسے الزامات لگائے تھے۔